أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون. قابل احترام صدر اجلاس، محترم اهل علم، حضرات، حاضرین مجلس، معزز خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کی تعریف و ثناء اور اس کے خلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ بات کرنی ہے، وہ عنوان امت کے اندر جو اخلاقی بگاڑ، اخلاقی گراوٹ جو نظر آتی ہے، کیا اسباب ہیں اس کے، کیا علاج ہے اس کا، اس کے تعلق سے مجھے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنی ہیں. قبل اس کے کہ میں اس پر کچھ کہوں، سب سے پہلے میں یہ بات آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ آج یہ وہ دور ہے کہ جس دور میں علم کی کمی نہیں ہے، معلومات کی کمی نہیں ہے. اکثر جو ہم لوگوں سے گناہ ہوتے ہیں، جو نافرمانیاں ہوتی ہیں، جو اسلامی شریعت کی مخالفتیں ہوتی ہیں، ان مخالفتوں کا ایک چھوٹا سا حصہ ایسا ہوگا جو ہم انجانے میں یا پھر علم کے نہ ہونے کی بنیاد پر مخالفتیں کرتے ہوں. اور حقیقت یہ ہے کہ ہماری ان شرعی مخالفتوں کا ایک بڑا حصہ وہ ہے کہ جن مخالفتوں کے تعلق سے ہمیں پتہ ہے کہ ہم غلط ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ مخالفت ہے، جاننے کے باوجود، علم رکھنے کے باوجود مختلف اسباب کی بنیاد پر شریعت کی مختلف مخالفتیں صبح شام ہم سے ہو رہی ہیں،
علم کی کمی نہیں ہے، علماء کی بہتات ہے، جانکاریاں تقریباً کئی لوگوں کو ہیں، کئی لوگ کئی مسائل کو جانتے ہیں، اور مسائل میں حق اور صحیح بات کی پہچان کے وسیلے بھی بڑے آسان ہیں، لیکن اس کے باوجود مخالفتیں ہم سے صبح شام ہو رہی ہیں، اور اس کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہماری توجہیں آخرت سے ہٹ کر کے دنیا کی طرف آ چکی ہیں، دین سے ہٹ کر کے دنیا ہمارے نزدیک بہت ہی محبوب ہو چکی ہے، آخرت کے نقصانات ہمیں برداشت ہیں، دنیا کا کوئی نقصان ہمیں برداشت نہیں ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ ہمارا رب رب غفور و رحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے، اور دنیوی معاملات میں ہم نہ درگزر کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہم عفو درگزر سے کام لینا چاہتے ہیں، بلکہ دنیا کی محبت نے ہمیں اتنا اندھا کر دیا ہے کہ حلال و حرام کی تمیز ہمارے درمیان نہ رہی، بلکہ ہم صرف اپنی دنیا کا فائدہ دیکھتے ہیں، اور جب کسی انسان کے اندر یہ بہیمیت آ جائے، جب کسی انسان کے اندر یہ دنیا پسندی آ جائے، تو یاد رکھیں اس کے اندر کا حیوان جاگ جاتا ہے، اپنے مطلب اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اس کی تمام صلاحیتیں زندہ ہو جاتی ہیں، وہ آخرت تو دور کی بات، اللہ کا ڈر بھی اپنے دل سے نکال دیتا ہے، بس اپنی دنیا کا فائدہ اسے مقصود و مطلوب ہوتا ہے، جس کے خاطر وہ سب کچھ کرنے لڑنے مرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، جیسے میں نے کہا کہ علم کی کمی ہمارے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس کمی عمل کی ہے، تطبیق کی ہے، ورنہ ہم اپنی حالت کو دیکھیں کہ ہو سکتا ہے ہم نے صبح سے شام تک ہم نے کچھ گناہ کیے ہوں گے، ہم نے کچھ نافرمانیاں کی ہوں گی، ہماری صبح و شام نافرمانیوں میں گزرتی ہے۔ ذرا اپنی زندگی ہی پر ہم نظر ڈال لیں، آج کے دن پر یا ایک دو پچھلے دنوں پر ہم نظر ڈال لیں، یا ہماری جو ڈیلنگز ہوتی ہیں، ہمارے جو معاملات ہوتے ہیں، ہمارے پچھلے ایک دو چار معاملات پر ہم نظر ڈال لیں، تو ہمیں خود پتا چلے گا، سچی طریقے سے ہم اپنا احتساب کرنے کی کوشش کریں، ہمیں پتا چلے گا کہ ہم نے کہاں کہاں کیا کیا مخالفتیں کی ہیں۔ تو معزز حاضرین، علم کافی پھیل چکا ہے، لیکن توفیق کی کمی ہے، اپنے آپ سے سچائی کی کمی ہے، اپنی نیتوں میں سدھار کی کمی ہے، اپنے نیتوں میں اخلاص کی کمی ہے، جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو سدھارنا نہیں چاہتے۔ ہاں، جو سدھارنا چاہتا ہے، جیسے کہا جاتا ہے کہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اپلائی، اس اعتبار سے سدھارنے کے اپنے کچھ تحفظات ہمارے پاس ہیں، اپنا نقصان نہ ہو، اپنا کچھ نہ جائے، اپنی ناک نیچے نہ گرے، اپنے کو کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے، اپنی دنیا کے اندر کوئی فرق نہ ہو، اس کے ساتھ عمل ہمیں مطلوب ہے۔ اگر یہ چیزیں ہمارے درمیان ہوتی ہیں، تو ہم شریعتوں کی گردنیں بھی موڑنے تیار ہیں، دلائل کو اپنے حق میں لانے کے لیے بھی تیار ہیں، فتوے بھی اپنے حق میں ڈھالنے کے لیے بھی تیار ہیں، سب کچھ ہم چاہتے ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہماری دنیا کا کوئی نقصان ہو۔ جب یہ سوچ ہماری ہو جائے، جب یہ ہماری زندگی کا طرز بن جائے، تو بڑے افسوس کے ساتھ ایسے حالات میں سوائے اخلاقی گراوٹ کے کوئی اور چیز ہمیں نظر نہیں آتی، یہی ہمیں نظر آئے گا۔ معزز حاضرین، چونکہ عنوان اخلاقی بگاڑ کے اسباب اور علاج سے متعلق ہے، تو میں کچھ اسباب آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ مجھے یا آپ کو کچھ سمجھ میں آ جائے، اور میں اور آپ کچھ گناہوں سے بچ جائیں، کچھ مخالفتوں سے بچ جائیں، اپنے آپ کی کچھ حفاظت کر پا لیں۔ معزز حاضرین، سب سے بنیادی وجہ یا سب سے بنیادی سبب جس سے انسان اپنے آپ کو، ہم اپنے آپ کو اخلاقی بگاڑ سے بچا سکتے ہیں،
ہم اپنے دنیا میں وجود کے مقصد کو سمجھیں، دنیا کی حقیقت کو جانیں۔ ہمارا وجود ایک آزمائش کی خاطر ہے، ہماری زندگی ایک امتحان ہے۔ هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا، کہ اللہ کی ذات نے موت و زندگی کو پیدا اس لیے کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں بہتر عمل کون کرنے والا ہے۔ یہ زندگی آزمائش ہے، اگر ہم یہ سمجھ جائیں تو ہماری زندگی کے بہت سے اعمال سدھر جائیں گے، ہماری زندگی بہت سی مخالفتوں اور نافرمانیوں سے محفوظ ہو جائے گی۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہم نے اپنی دنیاوی زندگی کو سمجھانی ہے اور نہ ہی دنیا کی حقیقت کو ہم نے جانا ہے۔ یہ دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ یہ دنیاوی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ کہ جس دنیاوی زندگی کی حقیقت یہ ہو کہ جس کے کل کا آپ کو پتہ نہ ہو، جس کے اگلے لمحے کا آپ کو پتہ نہ ہو، اس زندگی کی کیا حقیقت ہے؟ اس زندگی کی کیا ضمانت ہے؟ اور جس دنیا کی حقیقت اللہ تعالی کے نزدیک معمولی سے کیڑے مکوڑے کے پر کے برابر بھی نہ ہو، تو اس دنیا کو ہم اتنا مقام کیوں دے دیں کہ اس کے خاطر ہم اللہ کی رضامندی کو ترک کر دیں؟ ہم نے دنیا و مال و متاع کی حقیقت کو سمجھا نہیں ہے، ہم نے دنیا کی اس دولت کو سمجھا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اس میں دل لگا بیٹھے ہیں، جبکہ اللہ نے بار بار کہا، کئی بار کہا، کئی جگہ کہا، اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو ولا تغرنکم الحیاۃ الدنیا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ۔ کئی آیتیں جو کہتی ہیں کہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے، ایک ڈھلتے چھاؤں کی طرح ہے، جو آج ہے کچھ دیر بعد وہ چھاؤں نہیں رہے گی، ختم ہو جائے گی چھاؤں۔ ایک اگتے پودے کی طرح ہے، جو اگا تنا مضبوط ہوا، پھل لگے مرجھا گیا، ختم ہو گیا۔ اور فرمایا اللہ نے کہ دنیاوی زندگی تمہیں دھوکہ نہ دے دے کہیں، اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ تمہارے مال و اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے، تمہارے زندگی کے مقصد سے کہیں غافل نہ کر دیں۔ جبکہ اللہ نے ہمیں زندگی کا مقصد بتاتے ہوئے فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، عبادت ہماری زندگی کا مقصد ہے، اطاعت ہماری زندگی کا مقصد ہے، اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کی کوشش کرنا یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ لیکن ہم نے دنیا کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنی تجارتوں کو، دنیاوی زندگی کو، مال و متاع کو، ہم نے وہ مقام دے دیا، ہم نے اتنا اونچا اسے بنا دیا کہ اس کے سامنے ہمیں آخرت بالکل چھوٹی نظر آنے لگی ہے، بلکہ ہم میں سے کئی لوگوں کی آنکھوں سے آخرت اوجھل ہو چکی ہے، صرف انہیں سامنے کا نظر آتا ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں کہا، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، یہ صرف دنیاوی زندگی کے ظاہر کو دیکھ پا رہے ہیں، آخرت سے بالکل غفلت کا شکار ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ میرا اور آپ لوگوں کا یہ ماجرا، میرا اور آپ لوگوں کا یہ حال ہو چکا ہے کہ ہمیں صرف دنیاوی زندگی دکھائی دیتی ہے، آخرت پر ہماری نظر، آخرت کی طرف ہماری فکر نہیں رہی۔ یہ سب سے بڑا سبب ہے کہ ہمارے اندر کی بہیمیت جاگ چکی ہے، ہمارے اندر کی حیوانیت جاگ چکی ہے، ہمارے اندر کی وہ دنیا پسندی جاگ چکی ہے کہ دنیا پسندی ہماری زندگی کا سب سے بڑا مقصد، سب سے اولین مقصد بن چکا ہے، اور آخرت ایک ثانوی درجہ ہماری زندگیوں میں عملی طور پر رکھتی ہے۔ ہاں، ظاہری طور پر ہم دین کی کئی چیزوں پہ عمل پیرا ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، ہاں نماز کی پابندی ہمیں ظاہری طور پر نظر آتی ہے، لیکن نماز کی جو روحانیت ہے، اس کے جو فوائد ہیں، اس سے ہماری زندگیاں خالی ہیں۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز تمہیں فحش کاموں سے روکتی ہے، نماز تمہیں منکروں سے روکتی ہے، لیکن ہماری نمازیں ہمیں نہیں روکتی، کیونکہ ہم نے ان نمازوں کو عبادت کے طور پر لینے کے بجائے بڑے افسوس کے ساتھ اور بڑی معذرت کے ساتھ ہم نے اس کو ایک ڈیوٹی کے طور پہ قبول کر لیا ہے۔
ہم نے اس کے اندر سے اس کی روحانیت ختم کر دی، اس کے اندر سے مغز اتار دیا ہے، صرف ظاہری شکل و صورت رہ گئی ہے، نہ ہماری نماز میں خشوع و خضوع ہے، نہ ہماری عبادتوں میں للہیت اور اللہ تعالی کے رضا کے وہ تڑپ، رضا کی وہ تڑپ ہے، نہ ہمارے سجدوں میں وہ مٹھاس ہے، نہ ہماری آنکھوں میں وہ آنسو ہیں، کیونکہ عبادتیں اندر سے کھوکھلی ہو چکی ہیں. الا من رحم اللہ، الا من شاء اللہ. تو معزز حاضرین، ظاہری طور پر جو چیزیں ہوتی ہیں اپنا بہت زیادہ اثر نہیں رکھتی، ہمارے ایمان کمزور ہو جاتے ہیں. یہاں پر مزید میں ایک بات کا تذکرہ کر دوں کہ ایمان صرف زبان سے کلمہ توحید کے اقرار کا نام نہیں ہے، یا صرف دل سے تصدیق کا نام نہیں ہے، بلکہ ایمان اپنے اعضاء و جوارح سے عمل کر کے دکھانے کا بھی نام ہے. آپ زبان سے بھی اقرار کریں، دل سے بھی تصدیق کریں، اور اپنے اعضاء و جوارح سے، اپنے بدن سے ایمان کے ارکان پر، ایمان کی تعلیمات پر عمل کر کے دکھائیں، یہ حقیقی ایمان ہے. اس سے ایمان مکمل ہوتا ہے، اس سے ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس سے ایمان میں قوت پیدا ہوتی ہے، اس سے ایمان بلند ہوتا ہے. لیکن صرف زبانی اقرار اور دلوں کی تصدیق، بڑے افسوس کے ساتھ ہم اس پر اپنے آپ کو روکے رکھے ہیں. جو اعمال ہماری زندگی میں ہیں وہ روحانیت سے عام طور پر خالی نظر آتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہمارا ایمان کمزور سے کمزور ترین ہوتا جا رہا ہے. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، الایمان بضع و ستون شعبہ، بضع و سبعون شعبہ، ایمان کے 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. اعلاها قول لا الہ الا اللہ، اس کی سب سے اونچی، سب سے مضبوط شاخ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے. وادناها اماطۃ الاذى عن الطریق، اور اس کی ایک معمولی شاخ، ہلکا سا اس کا عمل، راہ چلتے کسی گندگی کو ہٹا دینا، تکلیف دہ چیز کو دور کر دینا ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان، اور داخلی چیز شرم و حیا جو انسان اپنے اندر رکھتا ہے، جو نہ کہ دکھائی جانے والی چیز ہے، یہ بھی ایمان کا ایک حصہ ہے. تو ہم نے کلمے کا اقرار تو کر لیا، ارکان اسلام، ارکان ایمان ہماری زبان پر ہیں. ہم ہو سکتا ہے دین کی بڑی بڑی معلومات ہم بتا دیں گے، بڑی معلومات ہمارے ذہنوں میں ہیں، ہماری زبان پر ہیں، لیکن ایمان کی جن شاخوں پر اللہ تعالی ہمیں عمل پیرا دیکھنا چاہتا ہے، وہ ہمارے اندر ویسی حالت میں نہیں ہے جیسی حالت میں ہونی چاہیے. اس وجہ سے ہمارا ایمان کمزور سے کمزور ترین ہوتے جا رہا ہے. اسی لیے سلف صالحین نے کہا تھا کہ ایمان اعمال صالحہ سے مضبوط ہوتے ہوتے پہاڑوں کی بلندیوں تک پہنچ جاتا ہے، اور وہیں پر ایمان اگر اعمال صالحہ نہ ہوں تو گھٹتے گھٹتے زمین کی تہوں تک پہنچ جاتا ہے. اسی لیے اہل سنہ والجماعہ نے ایمان کی تعریف میں اس بات کا بھی اضافہ کیا، یزید بطاعت الرحمن وینقص بطاعت الشیطان، کہ رحمان کی اطاعت سے ایمان بڑھتے جاتا ہے، ایمان بڑھتے جاتا ہے، اور شیطان کی اطاعت سے، اللہ کی نافرمانیوں سے، ایمان گھٹتے جاتا ہے. تو ہم اپنے ایمان کی ذرا جانچ کریں کہ ہمارا ایمان کتنا کمزور ہے، کہ ہماری تجارت میں کچھ نقصان ہو جائے تو حلال و حرام کی تمیز ہمیں باقی نہیں رہتی، ہمارا ایمان کمزور ہو چکا ہے. ہمارے گھر میں میاں بیوی کے درمیان کوئی مسئلہ ہو جائے، ہر ایک کو اپنی انا کی اتنی پڑی ہے، اپنے فائدے کی اتنی پڑی ہے کہ جس کے ساتھ اس نے مہینوں سالوں گزار دیے، اس کی اسے پرواہ نہیں رہتی، اس کی انا اس کے سامنے، اس کی ناک اس کے سامنے اہم ہو جاتی ہے، ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے. پڑوسیوں کے ساتھ ہو، تجارت کے معاملات ہوں، آپسی لین دین کی بات ہو، ہم اپنے فائدے کے خاطر اتنے حریص اور لالچی ہو چکے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ ہمیں حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ جاتی، بھائی چارگی کا کوئی احساس نہیں ہوتا، پڑوسیوں کا کوئی احساس نہیں ہوتا. یہ سب کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان ہم نے اپنے اعمال صالحہ کو کم کر کے کمزور کر دیا ہے.
ایمان کی کمزوری اخلاقی گراوٹ کا سب سے بڑا سبب ہے. جتنا ایمان کمزور ہوگا اتنا اخلاق میں گراوٹ ہوتی جائے گی، جتنا ایمان کمزور ہوگا اتنا اخلاق میں انسان گرتا جائے گا. اور یہی وجہ ہے کہ ہم اتنے خود غرض ہو چکے ہیں، نفس پرستی اتنی اندر ہمارے آ چکی ہے کہ ہم سب کچھ برداشت کر لیں گے، اپنی ذات کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کریں گے. میں عام سی بات کہتا ہوں، ہم میں سے ہر ایک کا تقریباً یہی ایک طرز بن چکا ہے. بڑے افسوس کے ساتھ میری ذات کے خلاف کوئی آ جائے، اگرچہ میں ایک طالب علم کیوں نہ ہوں، اگرچہ میں ایک عالم کیوں نہ ہوں، میں برداشت نہیں کروں گا. میری ذات کے خلاف کیسے کسی نے کہہ دیا؟ ہو سکتا ہے شریعت کے خلاف میں برداشت کر لوں، ہو سکتا ہے بہت سی نافرمانی میں برداشت کر لوں، لیکن یہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ میری ذات کے خلاف کوئی کچھ بول دے. یہ جاننے والوں کا حال ہے، یہ ایمان کی کمزوری ہے جو اخلاقی گراوٹ کا سب سے بڑا، سب سے بنیادی سبب ہے کہ ہم نے اپنے ایمان کو کمزور سے کمزور ترین کر لیا ہے. اور اس کو اگر جانچنا ہو تو اپنی اپنی زندگی کا محاسبہ کیجئے، اپنے اپنے اعمال کا محاسبہ کیجئے کہ کہاں کہاں ہم گرتے جا رہے ہیں، کہاں کہاں ہم اپنی اللہ کی نافرمانیاں کرتے جا رہے ہیں، شریعت کی مخالفتیں کہاں کہاں ہم کرتے جا رہے ہیں. بہت سی جگہیں ہمیں ملیں گی کہ ہم نے کہاں کہاں مخالفتیں کی ہیں. تو معزز حاضرین، اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اخلاص و للہیت پیدا کریں. ایمان مضبوط ہوگا تو ایمان آپ کی حفاظت کرے گا، ایمان مضبوط نہیں ہوگا اعمال صالحہ آپ کی زندگی میں نہیں ہوں گے، ایمان کو آپ کمزور کرتے جائیں گے. اخلاقی گراوٹ کا آنا لازمی ہے، ضروری ہے. اور اس میں جیسا میں نے ابتدا میں کہا تھا، دنیا کی محبت، خود غرضیاں، نفس پرستی، یہ ایک بنیادی سبب ہے جس کی وجہ سے انسان صرف اپنی دنیا دیکھتا ہے، اسے کوئی اور چیز دکھائی نہیں دیتی. معزز حاضرین، ہمارے اخلاقی گراوٹ کے اسباب میں بہت سی چیزوں کا دخل ہے. اس میں سے ایک بڑا سبب اہل علم، علماء، ان سے دوری، اور علماء کو بالکل ہلکے میں لے لینا، علماء کے مقام کو گرا دینا، علماء کا مذاق اڑانا، علماء کی دنیاوی کمزوریوں کو، مالی کمیوں کو دیکھ کر کے ان کو چھوٹا تصور کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم علماء سے دن بدن دور ہوتے جا رہے ہیں. اور بڑے افسوس کے ساتھ ایک کڑوی حقیقت ہے، ایک کڑوی حقیقت ہے جس کو اللہ نے محفوظ رکھا، وہ محفوظ ہے، ورنہ سب اس کا شکار ہیں، کہ جو علماء سے قریب ہیں وہ بھی علماء سے بدزن ہی ہیں. الا من رحم اللہ، سوائے اس کے جس کے دل میں علم کا احترام ہے. علماء کے احترام کی ضرورت نہیں ہے، علم کا احترام اگر ہوگا تو علماء کا خود بخود احترام کریں گے. یہ علم شرعی ہے، یہ دین کا علم ہے، یہ اللہ کی کتاب کا علم ہے، یہ اللہ کے نبی کی احادیث کا علم ہے، یہ دنیا کا علم نہیں ہے، یہ ان کی اپنی ذات کی محنتیں نہیں ہیں، یہ اللہ کی کتاب و سنت کا علم ہے. اس کا احترام اگر ہوگا تو جس کے پاس علم ہے اس کا احترام آپ کے دل میں رہے گا. اور اگر آپ کے پاس، آپ کے دلوں میں علم کا احترام نہ ہو تو علماء کوئی احترام آپ کے دلوں میں نہیں رکھتے، اگرچہ کہ آپ علماء کے ارد گرد گھومتے ہوئے کیوں نہ نظر آئیں. بڑے افسوس کے ساتھ یہ حقیقتیں ہیں. اخلاقی گراوٹ کے اسباب ذکر کرنے ہیں نا، اخلاقی گراوٹ کے اسباب میں یہ ایک بڑا سبب ہے کہ جن علماء کو ہم سنتے ہیں، جن علماء سے ہم پوچھتے ہیں، جن علماء کے سامنے جا کر کے اپنے مسائل ہم رکھتے ہیں، بڑے افسوس کے ساتھ ان علماء کا مقام ہمارے دلوں میں نہیں ہے، وہ ہماری استعمال کی چیز ہیں، اپنے دین کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں، خطاب کے لیے استعمال کیا، نماز کے لیے استعمال کیا، فتوے کے لیے استعمال کیا، کسی اور کے لیے استعمال کر لیا، کوئی مقام و مرتبہ نہیں رہا. معزز حاضرین، جہاں پر یہ چیزیں ہوں گی
وہاں پر اخلاقی گراوٹ آنا یقینی ہے. اور اگر یہ چیز مسجدوں کے ذمہ داروں میں ہو، مدرسوں کے ذمہ داروں میں ہو، جمعیت و جماعت کے ذمہ داروں میں ہو، مراکز و سنٹرز کے ذمہ داروں میں ہو، تو یاد رکھے یہی تو ہیں جن سے امید ہے کہ یہاں سے علم پھیلے گا، دین پھیلے گا. اگر یہی کھوکھلے ہوں، اسی میں اگر خلل ہو، اسی میں اگر خرابیاں ہوں، تو علم کہاں سے تلاش کریں گے؟ دین کی معلومات کہاں سے ملے گی؟ دین کی تعلیم کہاں سے پھیلے گی؟ بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ. مزید اس پر یہ ہے کہ اگر ان علماء میں ایک ایسی جماعت بھی آپ کو ملے جو دنیا پرست ہو جائے، جس کے نزدیک بھی دنیا ہی اہم ہو، جو خود بھی دنیا کے لیے مرتے ہوں، جو خود بھی دنیا کو اہمیت دنیا دین سے کہیں زیادہ دیتے ہوں، اپنے تعلقات دنیا کے دین کے بجائے دنیا کے بلبوتے پہ رکھتے ہوں، یا جو پیسے کو دیکھ کر کے لوگوں کا احترام کرتے ہوں، جو پیسے کو دیکھ کر کے صلاحیتوں کو دیکھ کر کے لوگوں کو اپنے قریب کرتے ہوں، تو معاملہ اور بگڑ جاتا ہے، اخلاقی گراوٹ اور زیادہ آ جاتی ہے، علماء سے متنفر ہو جاتے ہیں لوگ، علماء سے نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں. اور شیطان چاہتا بھی وہی ہے، اور شیطان چاہتا بھی وہی ہے کہ علماء سے نفرت پھیلے، علماء سے دور ہوں، کیونکہ یہی علماء حقیقت میں وارثین انبیاء ہیں، یہی آسمان کے ستارے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ روشنیوں کا کام لیتا ہے، رہنمائیوں کا کام لیتا ہے، اندھیروں میں یہی راستہ دکھانے کا کام کرتے ہیں. اور اگر انہی سے کوئی متنفر ہو جائے، یا انہی ستاروں میں اگر ان کی روشنی مدھم پڑ جائے، یہی ستارے ستاروں کا کام نہ کرنے لگے، تو اخلاقی گراوٹ یقینی ہے، بہیمیت کا غالب ہونا یقینی ہے، انسان کے اندر جانوری صفت کا پیدا ہو جانا یقینی ہے. معزز حاضرین، ایک تو داخلی طور پر علماء کا احترام نہیں رہا، الا من رحم اللہ، میں عام بات نہیں کہہ رہا ہوں، الحمدللہ ہیں کافی لوگ علماء کا احترام کرتے ہیں، علم کا احترام ان کے پاس ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ان میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو علم کا احترام نہیں کرتی، نتیجتاً علماء کا احترام ان کے پاس نہیں ہے. معزز حاضرین، یہ اسلام دشمنوں کی بہت بڑی سازش ہے کہ علماء کے مقام کو گرا دیا جائے تو خود بخود امت گر جائے گی. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ انا امنۃ لاصحابی فاذا ذهبت انا اتى اصحابی ما یوعدون، کہ میں اپنے صحابہ کے لیے ایک امین ہوں، ضامن ہوں، جب تک میں ہوں میرے صحابہ محفوظ ہیں، اور جب میں چلا جاؤں تو میرے صحابہ فتنوں کا شکار ہو جائیں گے. وَأَصْحَابِي أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي، اور میرے صحابہ میری امت کے محافظین ہیں، نگہبان ہیں، اور جب وہ چلے جائیں اتا امتی ما یوعدون، میری امت پر وہ فتنے آئیں گے جو فتنے جس کا اس امت سے وعدہ کیا گیا ہے. یہ مثال آپ نے کیسے کہی؟ پہلے آپ نے یہ کہا کہ النجوم امنۃ للسماء، یہ ستارے آسمان کے محافظ ہیں، جب تک ستارے ہیں آسمان محفوظ ہے، ستارے چلے جائیں اتى السماء ما توعد، کہ آسمان کو وہ مصیبت آئے گی جس کا اس سے وعدہ کیا گیا، آسمان پھٹ جائے گا، آسمان اٹھ جائے گا، اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا. اب صحابہ کے بعد، انبیاء کے بعد، علماء ہی وارثین انبیاء ہیں، علماء ہی کو اللہ تعالیٰ نے وہ ذمہ داری سونپ دی ہے. العلماء ورثة الانبیاء، علماء انبیاء کے وارثین ہیں. جب علماء کو امت سے دور کر دیا جائے، امت کو علماء سے متنفر کر دیا جائے، تو امت میں خیر بہت کم باقی رہے گا، اخلاقی گراوٹ بہت جلد ہو جائے گی. ایک اور مثال کہی جاتی ہے کہ کھانے میں نمک بہت اہم ہوتا ہے، نمک ہوگا تو کھانا بہتر ہوگا، مزیدار ہوگا، کھایا جائے گا. اور جب اگر نمک ہی بگڑ جائے، نمک ہی بگڑ جائے، علماء ان کے ذریعے امتیں سدھرتی ہیں، ان کے ذریعے امتیں سدھرتی ہیں، علماء ہی میں بگاڑ پیدا ہو جائے، تو امت میں کس اخلاقی گراوٹ کی آپ بات کریں گے؟ معزز حاضرین، ایک بڑا سبب یہ ہے دنیا پسندی کے بعد
ایمان کی بہت بڑی کمزوری کے بعد علماء سے نفرت، علماء سے دوری، اور اس پر مزید یہ ہے کہ علماء کی اپنی بدعملی یا علماء کی اپنا ان کا اپنا بگاڑ یا امت کے بگاڑ کے اسباب میں ایک بڑا اہم رول ادا کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، علماء کی اہمیت کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ یہ آپ کے لیے مشعل راہ ہیں، ان سے نزدیکی آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث ہے، ان سے استفادہ یہ آپ کی زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اس قریے میں اس کسی مسلمان کو رہنے کی اجازت نہیں ہے جس قریے میں کوئی عالم ہی نہ ہو۔ جس قریے میں کوئی عالم نہ ہو وہاں پر سکونت اختیار نہیں کرنی چاہیے، وہاں پہ رہنا نہیں چاہیے۔ تو معزز حاضرین، اسلام دشمن، بلکہ میں ایک اور اعتبار سے کہوں، میں نے داخلی بات تو کہی کہ ہمارے اپنے اہل حدیث ہوں، ہمارے اپنے منہج پہ لوگ کیوں نہ ہوں، انہی کے اندر یہ حالت ہے، انہی میں ایک اکثریت کا، ایک بڑی تعداد کا اخلاق ہے کہ وہ علماء کا احترام نہیں کرتے۔ یہ تو اپنا داخلی رونا ہے، یہ اپنے گھر کا بگاڑ ہے۔ اس پر مزید یہ ہے کہ جو منہج سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ امت کو علماء سے دور کریں۔ میڈیا چاہتا ہے، اسلام دشمن چاہتے ہیں کہ امت کو علماء سے دور کیا جائے، علماء سے امت کو کاٹ دیا جائے۔ اسی لیے علماء کے تعلق سے غلط باتیں کہنا، ان کے تعلق سے غلط باتیں لوگوں میں عام کرنا، غلط فہمیاں پھیلانا، ان کی شبیہ کو خراب کرنا، ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو ابھار کر کے دکھانا تاکہ لوگوں پر سے ان کا اعتماد ختم ہو جائے، بڑی سازشیں کی جا رہی ہیں، بڑی سازشیں ہو رہی ہیں۔ لیکن امت کا یہ فریضہ ہے کہ وہ اپنے علماء سے جڑی رہے، اخلاقی گراوٹ سے محفوظ رہے گی۔ علماء بھی انسان ہیں، ان سے بھی اونچ نیچ ہو سکتی ہے۔ جسے کوئی ایک عام آدمی غلط سلط کہہ سکتا ہے، کر سکتا ہے، اسے علماء سے بھی اونچ نیچ ہو سکتی ہے۔ لیکن علماء الحمدللہ، اگر کسی کو اللہ نے دین علم عطا کیا ہے تو امید ہے اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا من یرید اللہ به خیر یفقہ فی الدین، کہ جس کے ساتھ اللہ خیر کا معاملہ کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے، دین کی فقہ عطا کر دیتا ہے۔ کم از کم اللہ نے اس کے ساتھ امید اللہ سے خیر کا ارادہ کیا ہوگا جس کو اللہ نے طالب علم بنا دیا، عالم بنا دیا۔ ان سے کبھی اپنا ناطہ نہ توڑیں، ان سے قریب رہیں، ان کو فرشتہ تصور نہ کریں، وہ بھی انسان ہے، ان سے بھی اونچ نیچ ہو سکتی ہے، لیکن استفادہ کبھی ان سے نہ چھوڑیں۔ یہ ایک بڑا سبب تھا اخلاقی گراوٹ کا۔ ویسے میں نے تقریباً 8-9 اسباب لکھے تھے، میں ان اسباب کا صرف تذکرہ کر دوں کہ شریعت کی کوئی بھی مخالفت ہو اس کے نتیجے میں اخلاقی گراوٹ آئے گی ضرور، کیونکہ مخالفتیں، معصیتیں، نافرمانی اپنی نحوستیں ضرور رکھتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے جہالت جتنا زیادہ پھیلے گی اتنا زیادہ اخلاقی گراوٹ آئے گی، کیونکہ علم جیسے جیسے، علماء جیسے جیسے اٹھتے جائیں گے جاہل مفتی بنیں گے، فتوی جہالت کے دیں گے اور امت گمراہ ہوگی، خود بھی گمراہ ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے خاندان جیسے ہونے چاہیے، گھروں میں جو ایک مثال ہونی چاہیے، ماں باپ جو ایک قدوہ ہونا چاہیے، وہ ہمارے گھروں میں نہیں ہے۔ اس پر ایک مکمل کافی منٹ بات کی جا سکتی ہے کہ جن بچوں کی ہم تربیت کرنا چاہتے ہم خود درست نہیں ہیں تو ہم کیا بچوں کی تربیت کریں گے؟ خود ہمارے اندر اصلاح نہیں ہے، خود ہمارے اندر خیر نہیں ہے تو ہم کسی بچے کو کیا اچھا بنا پائیں گے؟ اور جن مدارس و معاہد کی ہم بات کرتے ہیں، مکاتب و مدارس کی ہم بات کرتے ہیں، وہاں پر اگر للہیت نہ ہو، اخلاص نہ ہو، تو وہاں سے کیسے سدھار پیدا ہوگا؟ اور اسی طریقے سے ایسے ماحول میں کہ جس ماحول میں باطل کی طرف دعوت دینے والے بہت زیادہ آ گئے ہیں، ہر کوئی اپنے آپ پہ حق پہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، آیت و حدیث پیش کرتا ہے، کتابیں رکھ کے بات کرتا ہے، دلائل دے کے بات کرتا ہے، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے لوگوں کی گمراہی کا۔ اور اسی طریقے سے میڈیا کے تعلق سے آپ نے سنا کہ میڈیا ایک بہت بڑا ہتھیار بنا کر کے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں، یہ بھی ایک اپنی جگہ حقیقت ہے، اس کے سدھار کی بڑی ضرورت ہے۔ اور ویسٹرن کنٹریز، ویسٹرن کلچر یا پھر غیر مسلموں کی تقلید کا جو ایک دورہ چل پڑا ہے، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے۔ ان تمام کے اصلاح میں
علاج ہے اس اخلاقی گراوٹ کا، اس اخلاقی بگاڑ کا. لیکن میں نے خاص طور پر تین چیزیں آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. ایک میں نے ذکر کیا دنیا کی حد درجہ محبت، اور دوسرا میں نے ذکر کیا ایمان کی بڑی سخت کمزوری ہمارے درمیان میں جو ہے اعمال صالحہ کے نہ ہونے کی وجہ سے یا پھر بے روح اعمال ہونے کی وجہ سے، اور تیسرا علماء سے دوری. میں نے ان تین اسباب پر فوکس کیا ہے، تین اسباب کے تعلق سے کچھ میں نے زیادہ بات کی. ان تین پر غور کریں، اور باقی جو اسباب میں نے ذکر کیے ان تمام اسباب پر غور کر کے اپنے آپ کو ہم سدھارنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالی ہمیں راستے پہ لگا سکتا ہے، صحیح توفیق دے سکتا ہے. معزز حاضرین، جیسا میں نے ابتدا میں کہا وہی بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ دیکھیے، علم کی کمی نہیں ہے ہمارے پاس، معلومات کی کمی نہیں ہے ہمارے پاس، ہمیں ضرورت ہے عمل کی. ہمیں تقریریں سننے کی ضرورت نہیں ہے، ہم بہت جانتے ہیں، ہمیں بہت پتہ ہے، بہت سی معلومات ہمیں ہیں، اور معلومات حاصل کرنے کے راستے بھی ہمارے پاس کئی ہیں. لیکن افسوس ہے عمل ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، عمل ہماری زندگیوں بہت کم پایا جاتا ہے. عمل کی طرف توجہ دیں، خطابات سنیں، معلومات حاصل کریں ضرور، اس سے روکا نہیں جاتا، لیکن توجہ عمل کی طرف کریں، کیونکہ عمل نتیجہ ہے، عمل مقصود ہے. علم کی کثرت آپ کو فائدہ کے بجائے نقصان اس وقت پہنچائے گی جب ہماری زندگیوں میں عمل نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جتنی ہماری معلومات ہیں ان میں سے ایک اچھے فیصد پر، ایک اچھے پرسنٹیج پر ہمیں عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے اخلاق عالیہ اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.